खुदावंद की ज़िंदा आवाज़ सुनने के लिए कौन कौन तैयार है? इसी तरह आप सबकी जोरदार तालियों में मैं बाकी सारे जरा माइक बंद कर दें। बच्चों अब किसी की आवाज ना आए मुझे। खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा जलाली का बरकत के सुंदर नाम में मैं आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। अगर आपके पास खुदावंद का जिंदा कलाम है तो मेरे साथ मुकद्दस लूका तबीब की मार्फत लिखी गई इंजील मुकद्दस और उसका 23वां बाब और उसकी 43वीं आयत। मुकद्दस लूका तबीब की मार्फत लिखी गई इंजील मुकद्दस और उसका 23वां बाब और उसकी 43वीं आयत में यूं लिखा है, खुदावंद के जिंदा पवित्र पाक और गयूर कलाम में यूं लिखा है, उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। खुदावंद का जिंदा कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। सब तशरीफ रखें। राय हम अपनी आंखों को बंद करें, सरों को झुकाएं और खुदावंद के नाम को मुबारक कहें, उसी के नाम को कदूस कहें कि वही जिंदा खुदा है, वही भला खुदा है, वही कादिर खुदा है, वो वादों में सच्चा खुदा है। उसका वादा है कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से जमा होते हैं तो मैं उनके दरमियान मौजूद होता हूँ। आज हमारा ईमान है कि खुदावंद यीशु मसीह इस जगह पर मौजूद है। वो अपने वादे के मुताबिक इस जगह पर उतरे हुए हैं और उसका वादा है कि मैं तुझे कभी भी तन्हा नहीं छोड़ूंगा। तो वो कभी भी हमें तन्हा नहीं छोड़ता। पाक खुदावंद हम तेरे हुजूर आते तेरे नाम को मुबारक कहते हैं और तेरे नाम से खुदावंद आज के दिन को तेरे कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगियों में खुदावंद हमने अव्वल दर्जा दिया ताकि खुदावंद तेरा कलाम सुने और तेरे कलाम को सुनकर अपनी जिंदगियों को चेंज करें, अपने इरादों को चेंज करें और तेरे नाम को मुबारक करें। तो खुदावंद एक तो अपना रहम, अपना फजल खुदावंद इन सबों की जिंदगी में बढ़ाए रखना और बड़ी बरकत अता कर देना, मसीह यीशु के नाम से आमीन। मेरे अज़ीज़ों, जिस तरह हम पिछले इतवार को सीख चुके हैं उसमें हमने पहले कलमे के बारे में सीखा था जिसमें हमारा खुदावंद यीशु मसीह कलवरी पर बड़ी फरोख्ती और हलीमी के साथ ये बयान करते हैं, क्या बाप इनको माफ कर क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। खुदावंद यीशु मसीह बड़ी हलीमी के साथ कलवरी पर ये अल्फाज कहते हैं कि खुदावंद खुदा तो मेरा बाप है, लेकिन मैं जानता हूँ कि तू मुझसे कितना प्यार करता है, लेकिन इन्हें तो माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या कर रहे हैं। उसमें हमने सीखा था कि कहीं हम भी तो खुदावंद यीशु मसीह को कलवरी पर नहीं दे रहे, कहीं हम भी तो खुदावंद यीशु मसीह से वही तो नहीं कर रहे जो उस वक्त उन लोगों ने किया, कहीं हम भी तो यीशु मसीह को कलवरी पर मसलूब नहीं कर रहे। मेरे अजीजों, हमने सीखा था और आज मैं दूसरे कलमे को बयान करने को हूँ और
اس میں آج ہم سیکھیں گے کہ خداوند یسوع مسیح ہم سے کیا کہتے ہیں. اور خداوند یسوع مسیح کا وعدہ ہے کہ جب تو مجھے پکارے گا تو میں تیری آواز کو سنوں گا. تو اس وقت میرے عزیزو جب ڈاکو نے خداوند یسوع مسیح کو پکارا تو خداوند یسوع مسیح نے بڑی حلیمی اور فروتنی سے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. یہی میرا آج کا ٹاپک ہے کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. کتنے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ میں فردوس میں جاؤں؟ ہم سب کی خواہش ہے کہ میں فردوس میں جاؤں. میری خواہش ہے کہ میں فردوس میں جاؤں. ہر ایک جو یہاں پر بیٹھا ہے اپنے دل میں یہ خواہش رکھتا ہے کہ ہاں خداوند یسوع مسیح جب آئے گا تو میں اس کے ساتھ ہوا میں اٹھ کر اس کا استقبال کروں گا اور مجھے وہ اپنے ساتھ نئے یروشلم میں لے جائے گا. لیکن آج میں تو دسنا چاہوں گا کہ تسی اپنی زندگی تے غور کرنا ہے بھی اسی اس ڈاکو آپ کو اقرار کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. اگر تے اسی اس ڈاکو آپ کو اقرار کیتا ہے تو لازم ہے بھی وہ سانو فردوس چ لے کے جائے گا. اگر اسی ان کا اقرار نہیں کر رہے تو پھر میں تانوں یقینی طور تے کہاں گا بھی جس طرح دوسرے ڈاکو مانو کیا میں اگر تو سچی چے مسیح خدا دا بیٹا ہے تو پھر تو سانو کی کار آپ بھی بچتے سانو بھی بچا. آج ہم دو چیزیں سیکھیں گے. دوسرا کلمہ جو ہے وہ نجات کا کلمہ ہے. پہلا معافی کا تھا، یہ نجات کا ہے. اور ہم تھوڑا سا نجات کے بارے میں سیکھیں گے کہ پرانے عہد نامہ میں بنی اسرائیل کیسے نجات حاصل کرتے تھے اور نئے عہد نامہ میں کیا ہوا. پرانے عہد نامہ میں جب بنی اسرائیل گناہ کرتے، جب کوئی شخص گناہ کرتا تو خدا کا کلام اس کے لیے برا ٹھہرا دیتا. خدا کا کلام یا موسیٰ یا شریعت انہیں بتاتی کہ اس آدمی نے گناہ کیا ہے تو اس کے عوض یہ کتنے برے دے گا، بکرے دے گا، بچڑے دے گا اور اس کی معافی کیسے ہوگی. اب اگر ہم آدم کی زندگی پر غور کریں تو خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اس کے ساتھ باتیں کیا کرتا تھا. خدا خود اتر کر آدم سے ٹھنڈے وقت میں باتیں کیا کرتا تھا. اور ابلیس آتا ہے اور ان کے درمیان جدائی کھڑا دیتا ہے. اب گناہ دو ٹانگوں والا کر رہا ہے، گناہ انسان کر رہا ہے. اور جب بھی گناہ انسان کرتا تو جو قربان ہوتا تھا وہ چار ٹانگوں والا ہوتا، یا برا یا بکرا یا بچڑا. اور نجات ملتی لیکن وہ عارضی طور پر تھی. وہ عارضی نجات ملتی تھی، وہ مکمل طور پر نجات نہیں تھی. وہ چند لمحات کے لیے نجات انسانوں کو مل جاتی تھی اور جب پھر وہ گناہ کرتے تو پھر وہی ان کے ساتھ کیا جاتا تھا. برا یا بکرا یا بچڑا ان سے قربانی کے لیے لے لیا جاتا تھا. میرے عزیزو، یہ بہت دیر سلسلہ چلتا رہا. خدا نے بہت سارے انبیاء کرام بھیجے، خدا نے بہت سارے رسولوں کو بھیجا، خدا نے بہت سارے اپنے بندوں کو بھیجا، نبیوں کو بھیجا، لیکن کوئی بھی انسانوں کو مکمل طور پر نجات نہیں دے پا رہا تھا. اب خدا نے دیکھا کہ میں کیا کروں جس سے میں پھر سے آدم سے باتیں کر سکوں. میرے عزیزوں، خدا نے اپنا بیٹا کیا کیا؟ اپنا بیٹا بھیج دیا. تے اسی فرصت نہیں سمجھتے اپنے بیٹے نو گرجے لے آندی. اسی اس کام دے وچ انہاں دی مرضی چلن دینے ہاں بھی ہاں پتر تیری مرضی ہے تو گرجے آنا ہے تے آیا نہیں تے کوئی گل نہیں.
خدا نے ساڈے نال کیسی محبت کیتی اپنا اکلوتا بیٹا ساڈی خاطر قربان کیتا ہے تے اسی اون دی خاطر اپنے بیٹیاں نو چرچ سے 2 گھنٹے نہیں لیا سکتے کتنی حیرت انگیز بات ہے کہ ہم ویسے تو کہتے ہیں کہ میں اپنے بیٹے سے میں اپنی بیٹی سے بڑا پیار کرتا ہوں لیکن میں آج آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ ان کی رہنمائی اچھے راستے پر نہیں کر رہے برے راستے پر کر رہے ہیں اگر آپ انہیں اپنی مرضی پر چھوڑ رہے ہیں تو یہ بات یاد رکھیں کہ آپ ان کی کوئی اچھی پرورش نہیں کر رہے آپ انہیں گناہوں کی طرف دھکیلتے جا رہے ہیں آپ انہیں خداوند یسوع مسیح سے بہت دور کرتے جا رہے ہیں آپ خداوند یسوع مسیح کے قریب نہیں آ رہے میرے عزیزو جب یسوع مسیح کو کلوری دیا گیا تو اس کے ساتھ 2 ڈاکو تھے جو ساری عمر گناہ کرتے رہے مظلوموں پر ظلم کرتے رہے اور انہوں نے بہت سے گناہ کیے ہوں گے اور یسوع مسیح کو بھی انہی کے ساتھ صلیب پر دیا گیا اور جب صلیب پر دیا جا رہا ہے تو پھر ذرا سوچے کہ ایک طرف کا جو ڈاکو ہے وہ کہتا ہے کہ اگر تو سچ میں مسیح ہے اگر تو سچ میں خدا کا بیٹا ہے تو ہمیں بھی بچا اور اسی وقت اپنے باپ کو بول کہ وہ ہمیں بھی بچائے اور تمہیں بھی بچائے لیکن اسی طور پر اسی وقت دوسرا ڈاکو کہتا ہے کہ کیا تجھے خدا سے بھی ڈر نہیں لگتا کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا تو اتنا ظالم ہے کہ ہم تو اپنے گناہوں کی خاطر کلوری پر ہیں ہم نے تو ساری عمر گناہ کیے ہم نے تو لوگوں کو زخم دیے ہیں لیکن یہ بے گناہ ہے اس نے کوئی گناہ نہیں کیا یہ پھر بھی کلوری پر ہے لیکن اے خدا جب تو اپنی بادشاہی میں آئے گا تو مجھے بھی یاد کرنا تو خدا یسوع مسیح بڑے الفاظ کہتے ہیں کہ تو آج ہی میرے ساتھ اگر ہم بھی اپنے گناہوں کا اقرار کریں گے تو ہم سے کہے گا کہ تو آج ہی میرے ساتھ میرے عزیزو جب یسوع مسیح یروشلم میں آتے اگر ہم خدا کا کلام پڑھیں تو ہمیں واضح طور پر لکھا ہوا ملتا ہے کہ لوگ یسوع مسیح کے نعرے لگاتے ہیں ہوشنا کے نعرے لگاتے ہیں کہتے ہیں کہ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے بڑے لوگ خوش ہیں کہ خداوند یسوع مسیح اس جگہ پر آ چکے ہیں کوئی یہ سوچتا ہے کہ میری تقریباً 2 سال سے طبیعت نہیں ٹھیک تو آج میں یسوع سے دعا کرواؤں گا تو میں بچ جاؤں گا میں یسوع کو چھو لوں گا تو میں شفا پا جاؤں گا میں یسوع سے بات کروں گا تو میں شفا پا جاؤں گا اور بہت سے لوگ ہوں گے جو بدروح گرفتہ ہوں گے اور وہ کہتے ہوں گے کہ آج جب یسوع مسیح آئے گا تو ہم یسوع مسیح کے سامنے جائیں گے اور ہم ان بدروحوں سے آزاد ہو جائیں گے اور یسوع مسیح کے نعرے لگا رہے ہیں کہ یسوع مسیح بادشاہ ہے لیکن جیسے ہی یسوع مسیح کو پکڑا جاتا ہے وہ لوگ جو اس کے ساتھ ہوتے ہیں اسے چھوڑ جاتے ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ اگر تم مرے تو تیری موت بھی ہم پر آ جائے اب یسوع مسیح کا ان کا اقرار کرنے سے بھی ڈر رہی ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ جب تو مصلوب ہوگا تو ہم تجھ سے پہلے مریں گے وہ لوگ اب یسوع مسیح کو پہچان بھی نہیں رہے ہر ایک یسوع مسیح سے دور ہے یسوع مسیح کے اپنے شاگرد یسوع مسیح کو چھوڑ چکے ہیں اب صرف اور صرف وہی ڈاکو بڑی دلیری کے ساتھ اس سے کہتا ہے کہ میں تجھ پر ایمان لایا ہوں میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں تو پھر خدا کا کلام کیا بیان کرتا ہے کہ خدا
उससे उसी वक्त कहता है कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। मेरे अजीजों, साडी ख्वाहिश जरूर है भी असी फिरदौस च जाइए, साडे दिल दे विच है जुस्तजू जरूर है भी असी जन्नत दे विच जाइए। ते जदों असी जन्नत च जाइए ते असी बाप इब्राहिम नूं वेखीए, खुदा दी यसू मसीह नूं वेखीए, खुदा नूं वेखीए, खुदा दे जलाल नूं वेखीए, रूह नूं वेखीए, सोने दियां सड़कां नूं वेखीए, सोने दे महलां नूं वेखीए। लेकिन जदों तक असी अपने गुनाहां दा इकरार नहीं करांगे कुछ नहीं हो सकदा। पुराने अहदनामे में तो कुर्बानी देकर बच जाते थे, लेकिन आज वो सिस्टम नहीं है। हमारे लिए खुदावंद यीशु मसीह ने कुर्बानी दे चुके हैं, वह हमारी खातिर मसलूब हो चुके हैं। अब वो दोबारा जब आएंगे तो वह हमारी खातिर मसलूब होने नहीं आएंगे, वह हमारी खातिर दुख बर्दाश्त करने नहीं आएंगे, वह हमारी खातिर परेशानियों को लेने नहीं आएंगे, बल्कि जब अब वो आएंगे तो फिर वो हमारा इंसाफ करने को आएंगे। जब हमारा इंसाफ करने को आएंगे तो फिर हम ना उन्हें कोई बकरा दे सकते हैं, ना उन्हें कोई छतरा दे सकते हैं, ना उन्हें कोई और चीज दे सकते हैं, बल्कि जो यीशु मसीह पर ईमान ले आएंगे वही बच जाएंगे। तो आए आज हम वक्त को जाया किए बगैर अपने आप को खुदा के ताबिया करें। मैं चाहता हूँ कि आप सब खुदा के हुजूर खुदा से कहें कि खुदा देख, जिस तरह वो खुदावंद देख डाकू तुझसे कहता है कि जब तो अपनी बादशाही में जाएगा तो मुझे भी याद करना, उसी तरह आज हम भी तुझसे यही कहते हैं कि जब तो अपनी बादशाही में आए तो हमें याद रखना। सभी चंद लम्हात के लिए दुआ करें, दुआ करते जाए, खुदा के हुजूर खुदा को पुकारते जाए और कहते जाए कि जिंदा खुदा हम तेरे हुजूर आए हैं, ऐ पाक खुदा हम तेरे कदमों में आए हैं, ऐ गयूर खुदा हम तुझे मुबारक कहते हैं, ऐ पाक खुदा तू जो जख्मों से निढाल है, लेकिन तेरी जुबान मुबारका से फिर भी हमारे लिए अच्छे अल्फाज निकल रहे हैं, तो हम तेरे हुजूर आते हैं और तेरे नाम को मुबारक कहते हैं, क्योंकि तू ही कलवरी पर अपनी जान को कुर्बान कर रहा है, तो ही खुदा हमारी खातिर लहू बहा रहा है, तो ही हमारी खातिर खुदा दुख को बर्दाश्त कर रहा है, तो ही खुदा हमारी खातिर अपनी जान को खुदा इतनी मुसीबतों से गुजार रहा है। तो आज मैं बड़ी फरोख्ती के साथ, हलीमी के साथ तेरे हुजूर आता हूँ और तेरे हुजूर झुक के तुझसे इल्तिजा करता हूँ कि तू यीशु मसीह नासरी के नाम से तो खुदा हमें शिफा दे, खुदा हमें निजात दे। और हम भी खुदा तुझसे यही कहते हैं कि जब तो अपनी बादशाही में आएगा तो हमें याद रखना। पाक खुदा हमारा तेरे हुजूर झुकना तुझे पसंद आए, हमारा तेरे हुजूर सनगो होना तुझे पसंद आए। पाक खुदा हमारी जुबानों से जो अल्फाज निकले वो तुझे पसंद आए। पाक खुदा देख यही अल्फाज लोगों की जिंदगियों को बदले और तेरा जलाल जाहिर हो कि तू जिंदा खुदा है। पाक यहोवा यदि जब ये अपने घरों को जाए कि आज खुदावंद ये तन्हा ना जाए बल्कि तू इनके साथ जाए। पाक खुदावंद जब ये अपने घरों को लौटे तो खुदावंद उनके आगे आगे चल और इनके कदमों को मुबारक बना, ताकि खुदावंद पाक खुदा दे कि ये तेरे नाम से तुझ में बढ़े और तेरे नाम को मुबारक कहें कि तू ही जिंदा खुदा है। तो अपनी शफकत, अपना प्यार, अपनी रहमत, अपना फजल खुदावंद डेली रखना और यीशु मसीह नासरी के नाम से तो खुदावंद बड़ी बरकत अता कर देना, ताकि हम तेरे नाम को मुबारक कहते जाएं। तो चुना और खुदावंद बड़ी बरकत अता करना, मसीह यीशु के नाम से आमीन।